مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد فخر عالم بادشاه انس جان سرور کونین سلطان عرب شاه عجم. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.